আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা সাইয়্যিদিল মুরসালিন ওয়াল আকিবাতু লিল মুত্তাকিন আম্মা বা'দ আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম বিসমিল্লাহির রাহমানির রাহিম ইয়া বনী আদম কদ আনজালনা আলাইকুম লিবাসান ইউআরি সাওআতিকুম ওয়া রীশা ওয়া লিবাসুত তাকওয়া যালিকা খায়র ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألبسوا ثياب البياض فإنه أطهر وأطيب رواه ابن ماجه وصححه الألباني رحمه الله محترم ناظرين ہماری بات چل رہی تھی کہ اگر ہم نمازوں کو مکمل ارکان اور شروط کے ساتھ ادا کرتے ہیں تب تو ہماری نماز قبول ہوگی ورنہ ہماری نماز قبول نہیں ہوگی۔ میں نے قرآن کریم سے تین آیتیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں سے دو حدیثیں اور صحابہ رضوان اللہ اجمعین کے دو اقوال آپ کے سامنے پیش کر دیے۔ اب آئیے ہم جانتے ہیں کہ کون سی وہ کمی ہوگی جس کی بنیاد پر ہماری نماز رد کر دی جائے گی۔ آپ سب کو معلوم ہے کہ اللہ کے تقرب حاصل کرنے کا جو سب سے بڑا ذریعہ ہے اس کے لیے کپڑا پہننا نہایت ضروری ہے۔ نماز کا ایک بنیادی شرط یہ ہے کہ ہم لباس پہنیں۔ لباس اللہ رب العالمین کی بہت بڑی نعمت ہے جو ہمیں ملی ہوئی ہے، لیکن آج ہم معاشرے میں اگر نظر ڈالتے ہیں تو اس لباس کے ساتھ کیا کھلواڑ ہو رہا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ نے قرآن کریم سورہ اعراف آیت نمبر 11 سے لے کے 27 تک لباس کے تعلق سے جو شیطانی وسوسہ ہے، شیطان کی جو سازش ہے، اس سازش کا بیان اللہ نے کیا ہے۔ محترم ناظرین، آپ سب کو معلوم ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا، اللہ نے انہیں جنت کے اندر ٹھہرایا، اور اللہ رب العالمین نے شیطان کو، ابلیس کو، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے اسے وہاں سے بھگا دیا۔ اس نے اللہ رب العالمین سے وعدہ لیا کہ میں آدم کے اولاد کے آگے پیچھے، اوپر نیچے، آمنے سامنے ہو کر کے اسے گمراہ کرتا رہوں گا۔ اللہ نے کہا میرے نیک بندوں کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہونے والا ہے۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سب سے پہلے شیطان نے جس وسوسے کا شکار کیا اور جس کی وجہ سے وہ پریشانی میں مبتلا ہوئے، سب سے پہلے اس نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے لباس کو چھینا۔ قرآن کریم نے وضاحت کی کہ وہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچا اسی دشمنی کو لے کر کے، اور قسم کھا کر کے کہا کہ میں آپ کا خیر خواہ ہوں، آپ اس درخت کا پھل کھا لیجئے جس سے اللہ رب العالمین نے منع کیا ہے، آپ فائدے میں رہیں گے، ہمیشہ ہمیشہ اس نعمت بھری باغ میں رہیں گے۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام دھوکے میں آ گئے، درخت کا پھل کھا لیا۔ قرآن کریم نے کہا اللہ نے ان کو جو پردے کے لیے لباس دے رکھا تھا وہ لباس ان کے جسم سے گر گیا، ان کے جسم سے ہٹ گیا، جنت کے پتے توڑ توڑ کر اپنے جسم کو چھپانے لگے۔ اس موقع پر اللہ رب العالمین نے ایک میسج اور پیغام دیا ہے سورہ اعراف آیت نمبر 26 کے اندر۔ ذرا اس پیغام کو ہم غور سے سنیں، اور لباس کے تعلق سے جو فتنہ ہمارے معاشرے میں چل رہا ہے وہ غور کریں کہ کس طرح کا فتنہ شیطان نے آج ہمارے اوپر لباس کے تعلق سے ڈال دیا ہے۔ اللہ نے کہا یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون۔ اللہ نے اس آیت کے اندر آدم کے اولاد کو خطاب کیا، یا بنی آدم، اللہ نے یہاں اہل ایمان کو خطاب نہیں کیا، اللہ نے یہاں اپنے نافرمانوں کو خطاب نہیں کیا، اللہ نے یہاں اہل کتاب سے خطاب نہیں کیا، آدم کے جتنے بھی اولاد ہیں بلا تفریق ملت و مذہب کے اللہ رب العالمین نے ساری انسانیت کو خطاب کیا ہے۔ اس خطاب سے
آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لباس کا مسئلہ کتنا اہم ہے اللہ کے نزدیک. اللہ نے کہا اے آدم کے اولاد قد انزلنا علیکم لباسا لباسا یعاری سوآتکم وریشا. اللہ رب العالمین نے لباس کو نازل کیا, اللہ نے لباس کو نازل کیا یعنی اللہ نے وہ اسباب اور وسائل ہمیں دیے جس کی وجہ سے ہم آسانی کے ساتھ لباس پہن سکتے ہیں اور بنا سکتے ہیں. یا اللہ رب العالمین نے انسانی فطرت کے اندر یہ ودیعت کی ہے کہ اسے لباس کی ضرورت پڑتی ہے, فطری تقاضا ہے انسان کا کہ بغیر لباس کے وہ چل پھر نہیں سکتا, اٹھ بیٹھ نہیں سکتا ہے. یہی مفہوم مفسرین نے پیش کیا ہے. اللہ نے لباس نازل کیا یعاری سوآتکم وریشا تاکہ قابل شرم حصوں کو چھپا سکیں, وریشا اور زینت حاصل کریں ہم اس کے ذریعے سے. ولباس التقوی ذلک خیر, اور تقوی کا لباس سب سے بہتر لباس ہے. ذلک من آیات اللہ لعلہم یذکرون, یہ لباس اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے تاکہ یہ لوگ نصیحت حاصل کریں, غور کریں. اللہ نے اس آیت کے آخر میں لباس کو اپنی نشانیوں میں سے ایک نشانی قرار دیا, یعنی اللہ کی نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں لباس عطا فرمایا ہے. لباس, اس کی اہمیت کا اندازہ آپ لگائیں کہ قرآن کریم کی پہلی وحی نازل ہوتی ہے, اللہ رب العالمین نے پہلی وحی کے اندر سب سے پہلے اپنا تعارف کراتا ہے. لیکن جب قرآن کریم کی دوسری وحی نازل ہوتی ہے جسے ہم سورۃ المدثر کے نام سے جانتے ہیں, اللہ نے اس دوسری سورت کے اندر فوراً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لباس کے تعلق سے حکم دیا وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے کپڑے کو پاک صاف کیجئے. اندازہ لگائیں اسلام کے اندر لباس کی کتنی بڑی اہمیت ہے کہ دوسری وحی جو جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی وہ لباس کے تعلق سے تھی. لباس جس طرح نماز, جس طرح روزے, جس طرح زکوٰۃ, جس طرح حج کے احکام و مسائل اللہ رب العالمین نے آسمان سے نازل کیا ہے اور جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری امت کو بتایا اور سکھلایا ہے, ایسے ہی لباس کا مسئلہ ہے. یہ دین کا ایک حصہ ہے, ایک جز ہے, جیسا کہ اللہ رب العالمین نے یہ کہا ذلک من آیات اللہ, اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. یہ کہہ کر کے اللہ رب العالمین نے یہ ثابت کر دیا کہ لباس صرف یہ فطری ضرورت ہی نہیں بلکہ اس کی شرعی اور دینی حیثیت بھی ہے, کیونکہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. اللہ نے اور جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ اس کے احکام نافذ کیے ہیں, اس کے مسائل ہمیں سکھائے اور بتائے ہیں, جیسے نماز اور روزے اور صدقات اور اسی طرح حج کے مسائل ہمیں سکھائے اور بتائے گئے ہیں. آئیے کچھ حدیثیں اس ضمن میں میں پیش کروں تاکہ ہمارے ذہن میں بات بیٹھ جائے کہ لباس کی شرعی اور دینی حیثیت ہے, باقاعدہ ہمیں لباس کے تعلق سے بتایا اور سکھایا گیا ہے. آئیے صحیح مسلم کی وہ حدیث میں پیش کروں جس حدیث کے راوی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. عن جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ یقول لبس النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوما قباء من دیباج اہدیا له ثم اوشک ان ینزعہ فارسل به الى عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ فقیل قد اوشک ما نزعته یا رسول اللہ فقال نهاني عنه جبرائيل عليه الصلاة والسلام فجاءه عمر يبكي فقال يا رسول الله كرهت أمرا وعاطيتنيه فما لي فقال إني لم أعطكه لتلبسه إنما عاطيتك تبيعه فباعه بألفي درهم رواه مسلم. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں, کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن ریشم کا ایک کپڑا پہنا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفتاً اور ہدیتاً کسی نے دیا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑی ہی دیر کے بعد اس لباس کو نکال دیا. نکالنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
مشہور صحابی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیج دیا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے پاس یہ لباس بھیجا ہے، تو آپ سے پوچھا گیا اللہ کے نبی، آپ نے تھوڑی دیر اس لباس کو پہن کے فوراً نکال کیوں دیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، نہانی عنہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، دراصل جب میں نے یہ لباس پہنا آسمان سے وحی آ گئی، جبریل امین آ گئے اور جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہ بتایا کہ آپ کے لیے لباس درست نہیں ہے، اس لیے میں نے یہ لباس فوراً نکال دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب پتہ چلا، حضرت عمر روتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو یہ کپڑا پسند نہیں، آپ نے مجھے دے دیا، فما لی، میرا کیا ہوگا؟ اے اللہ کے نبی، ایسا کیوں ہوا؟ اللہ اکبر، دیکھیے ذرا خوف، دیکھیے صحابہ کا تقوی اور ڈر، اللہ اکبر، صحابی رسول روتے ہوئے آ رہے ہیں، اللہ کے نبی میرا کیا ہونے والا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، دراصل میں نے اس لیے نہیں دیا ہے کہ آپ اس کو پہن لیجئے، میں نے اس لیے دیا ہے کہ آپ تاجر ہیں، آپ بزنس مین ہیں، کپڑوں کی تجارت اور بزنس کرتے ہیں، میں نے اس لیے دیا کہ اس کپڑے کو بیچ دیجئے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، فباعہ بالف درہم، میں نے 2000 درہم کے اندر اس کپڑے کو بیچا۔ غور کریں اس حدیث کے اندر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنا، جبریل امین باقاعدہ آسمان سے آتے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتاتے ہیں کہ یہ کپڑا جو آپ نے پہنا ہے یہ آپ کے لیے درست نہیں ہے۔ پتہ چلا لباس کا حکم اللہ نے آسمان سے نازل کیا، لباس کا حکم اللہ رب العالمین نے ہمیں بتایا ہے، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کپڑے کو پہننے کے بعد فوراً نکال دیا۔ ایک دوسری روایت سے اندازہ لگائیں کہ لباس، اس کا حکم اللہ نے آسمان سے نازل کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لباس کے تعلق سے وضاحت کر دی ہے کہ لباس ہمارا کیسا ہونا چاہیے۔ ابو داؤد کی مشہور روایت، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی کہتے ہیں، حضرت جبرائیل امین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک دن ملاقات کے لیے آتے ہیں، ملاقات ہوتی ہے، جبرائیل امین کہتے ہیں، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کل آیا تھا میں، لیکن کل آپ سے میں نے ملاقات نہیں کی، میں آپ سے ملا نہیں، کیوں؟ اس کا سبب کیا تھا، اس کا ریزن کیا تھا؟ وہ ریزن حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا کہ پہلی بات تو یہ تھی کہ آپ کے دروازے پہ، کان علی الباب تماثیل، آپ کے اس دروازے پر تصویریں تھیں، تماثیل تھے، تصویریں تھیں، اور دوسری بنیادی وجہ یہ تھی کہ آپ کے گھر کے اندر ایک پردہ لٹک رہا تھا، اس پردے کے اوپر تصویریں تھیں اور آپ کے گھر کے اندر کتا تھا۔ تیسرا سبب، کان فی البیت کلب، آپ کے گھر کے اندر کتا موجود تھا۔ یہ تین اسباب تھے جس کی بنیاد پر میں آپ سے ملاقات نہیں کر سکا۔ پھر باقاعدہ جبریل امین حکم دے رہے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، کہہ رہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جہاں تک بات دروازے پہ تصویر کی ہے، آپ اس کے سر کو کاٹ دیجئے، فمر براسہ، اس کے سر کو کاٹ دیجئے، اور جب سر کو کاٹ دیں گے تو اس کی حیات، اس کی شکل شجر، درخت کی طرح بن جائے گا، درخت کی طرح ہو جائے گا۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ان تصویروں کو ختم کیجئے اس کے سر کو کاٹ کر کے، اور دوسری بات، آپ کے گھر میں جو تصویر والا پردہ ہے اس کو فاڑ دیجئے، اور تیسری بات، جو کتا ہے اس کو اپنے گھر سے نکال دیجئے۔ ابو داؤد کی مشہور روایت، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو صحیح قرار دیا ہے۔ اندازہ لگائیں آپ اس حدیث سے، دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لباس کا حکم باقاعدہ آسمان سے دیا جا رہا ہے، لباس ہمارے کیسا ہونا چاہیے، لباس ہم کس طرح پہنے، لباس کی حیثیت اور شکل کیا ہو، یہ سارے احکام اللہ رب العالمین نے آسمان سے نازل کیا۔ جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری باتیں ہمیں سکھلائی اور بتائی ہیں۔ یہ باتیں ایسی ہیں
کہ ہمیں دیکھنا ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں کہ ایک نمازی جب اللہ کے سامنے کھڑا ہو رہا ہو، ایک شخص جب اللہ کے تقرب حاصل کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ اپنانے جا رہا ہو، ایسے لباس نہ پہن کر کے کھڑے ہو جائیں جس کی وجہ سے ہماری نماز قبول نہ ہو، جس لباس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہو۔ ایک تیسری حدیث سے ہم دیکھیں کہ شریعت نے باقاعدہ یہ حکم نازل کیا ہے کہ کس طرح کے کپڑے ہمارے ہونے چاہیے اور کس طرح کے نہیں ہونے چاہیے۔ یہ شرعی احکام ہیں، یہ آسمان سے نازل ہونے والے احکامات ہیں۔ جس طرح نماز، روزے، زکوٰۃ اور حج کے احکام ہیں، ایسے ہی یہ احکام ہیں۔ چنانچہ ابو داؤد کی مشہور روایت ان ابی الاحوص رضی اللہ تعالی عنہ ان ابی ہی قال اطیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی ثوب دون فقال الک مال؟ قال نام۔ قال من ای المال؟ قال قد آتانی اللہ من الابل والغنم والخیل والرقیق۔ قال فإذا آتاك الله مالا فليرى أثر نعمة الله عليك وكرامته۔ رواه ابو داؤد وصحح الألباني رحمهم الله۔ ابو الحوص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اپنے باپ سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں، میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب میں پہنچا تو میرے کپڑے گندے تھے، میلے کچائلے کپڑے میں آیا، گندے کپڑے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیا پوچھا؟ الک مال؟ اے صحابی رضی اللہ تعالی عنہ، کیا آپ کے پاس مال نہیں، دولت نہیں، غربت کی وجہ سے یہ میلا کچیلا ہے کپڑا آپ کے اوپر؟ میں نے کہا نعم۔ نعم یا رسول اللہ، ہاں اللہ کے رسول، مال تو ہے میرے پاس، یہ بات نہیں ہے، مال ہے، اللہ نے مال دے رکھا ہے۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مال کی قسموں کی وضاحت چاہی، کہا من ای المال، کون سے مال ہیں جو اللہ رب العالمین نے آپ کو دیا ہے؟ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، آتانی اللہ من الابل والغنم والخیل والرقیق، اللہ رب العالمین نے مجھے اونٹوں کا مال دے رکھا ہے، بکریوں کا مال دے رکھا ہے، اسی طریقے سے اللہ نے مجھے غلاموں کی شکل میں اور گھوڑوں کی شکل میں مال عطا کر رکھا ہے۔ ہر قسم کے مال ہیں اللہ کے نبی، گھوڑوں کو اور اونٹوں کی اور بکریوں کے ایک ریوڑ ہیں جس کی بنیاد پر مال ہیں، اور غلام باقاعدہ نوکر چاکر میرے پاس ہیں، ساری شکلیں موجود ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا تو کیا کہا؟ کہا فَإِذَا آتَاكَ اللَّهُ مَالًا، اے صحابی رضی اللہ تعالی عنہ، جب اللہ نے آپ کو مال دے رکھا ہے، فَلْيُرَى أَثْرُ نِعْمَةِ اللَّهِ عَلَيْكَ وَكَرَامَاتِهِ، اللہ رب العالمین جب اپنا انعام اور اکرام، اپنے احسانات اور نعمتیں کسی کو دی ہے تو اس کا اثر بھی دکھنا چاہیے۔ یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ یہ میسج اور پیغام دیا اس صحابی کو کہ جب اللہ کی نعمت ملی ہوئی ہے تو اچھے کپڑے پہنو، اچھے لباس پہنو، گندے کپڑے مت پہنو۔ غریبی ہے، مجبوری ہے، کوئی پریشانی ہے، تب تو ٹھیک ہے، چلنے والا ہے، لیکن جب سب کچھ اللہ نے دے رکھا ہے اس کے باوجود بھی کپڑے ہمارے گندے ہوں، کپڑے اچھے نہ ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ کہا اللہ کو یہ پسند نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ساری حدیثیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں، یہ ساری حدیثیں اس بات کی وضاحت کر رہی ہیں کہ باقاعدہ کپڑا ہم کیسا پہنے، کپڑا ہمارا کس طرح ہونا چاہیے۔ باقاعدہ آسمان سے وحی آئی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا اور بتایا ہے۔ اس کے جاننے کے بعد ہم یہ جانتے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ لباس اس کا مقصد کیا ہوتا ہے۔ اس لیے ہم جانتے ہیں اس کو کہ آج ہم جو لباس معاشرے میں پہن رہے ہیں اس کا جو اصلی مقصد ہے، اس مقصد کو نکال کر کے ہم دوسرے مقصد کے لیے، جس مقصد کی خاطر شیطان ہمیں پہنانا چاہتا ہے، جس مقصد کے خاطر شیطان نے ہمارے باپ آدم کو ننگا کر دیا تھا، جس مقصد کی خاطر شیطان نے ہمیں گمراہ کرنے کی کوشش کی تھی، آج وہی کر رہا ہے شیطان۔ اس لیے یہ جاننا نہایت ضروری ہے
کہ لباس جو اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے، اللہ رب العالمین کا ایک کرم اور احسان ہمارے اوپر ہے جو اللہ نے ہمیں لباس کی صورت میں عطا کیا ہے۔ ایک اسلام نے ایک شرعی حیثیت لگا رکھی ہے اس لباس کے تعلق سے، اس لباس کے تعلق سے شیطان نے ہمیں گمراہی میں کیسے ڈال دیا۔ جس طرح آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے کپڑے چھین لیے گئے تھے، اللہ نے اس کے بعد سورہ اعراف آیت نمبر 27 میں کہا تھا، اللہ نے میسج اور پیغام ہمیں دیا اور قیامت تک رہنے والے انسانوں کے لیے پیغام ہے کہ اے انسانوں، یہ شیطان، اس کی پہلی کوشش یہی ہے آدم کے اولاد سے کہ تمہارے لباس کو کیسے چھین لے، تمہیں ننگا کیسے کر دے۔ کیونکہ انسان کا جب لباس چھین لیا گیا، جو شرم و حیا کا پیکر جس سے بنتا ہے، جس سے اس کے اندر شرم و حیا پیدا ہوتی ہے، تو شرم و حیا کی جو پہلی چیز ہے اسے ہی ہم نکال دیں، اسے ہی ہم شریعت کے خلاف استعمال کرنے لگیں، تو یقین مانیے دھیرے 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 ہمارے اندر ساری چیزیں جی نکل جائیں گی۔ بے شرمی، بے شرمی، شرم و حیا کے سارے جنازے نکل چکیں گے۔ اس لیے شیطان کی یہ پہلی کوشش ہوتی ہے۔ ہم یہ جانیں، جاننے کی کوشش کریں کہ لباس کے مقاصد کیا ہیں، کیوں اللہ رب العالمین نے لباس ہمیں دیا ہے، یا اللہ کی جو نعمت ہے اس نعمت کی قدر ہم کس طرح کریں۔ اللہ رب العالمین نے چار مقصد کی خاطر یہ لباس ہمیں عطا کیے ہیں، چار اہم مقصد ہیں۔ پہلا مقصد، قابل شرم حصوں کو ہم اس سے ڈھانپیں، اور دوسرا مقصد، زینت اختیار کرنا، خوبصورتی حاصل کرنا۔ ان دونوں باتوں کو اللہ رب العالمین نے سورہ اعراف آیت نمبر 26 کے اندر بیان کیا، یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا۔ اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر یہ جو دو مقصد کے خاطر ہم لباس پہنتے ہیں، اس دو مقصد کو اللہ نے بیان کیا۔ اللہ نے کہا، اے آدم کے اولاد، میں نے جو لباس تمہاری طرف نازل کیا ہے، اس لباس کا مقصد یہ ہے کہ تم اپنے قابل شرم حصوں کو، ہمارے جسم میں وہ حصے جن کو ہم چھپاتے ہیں، یا فطری تقاضا ہے، یا ہماری فطرت اس بات کا تقاضا کر رہی ہے کہ ہم اس کو چھپائیں۔ اللہ نے کہا پہلا مقصد تو لباس کا یہ ہونا چاہیے کہ ہم لباس کے ذریعے اپنے قابل شرم حصوں کو چھپائیں، اور دوسرا مقصد یہ ریشا، زینت اختیار کرنا، کپڑے پہننے کا مقصد خوبصورت دکھے، ہم زینت اختیار کریں۔ ہم کپڑے کے ذریعے سے ہی ہم زینت اختیار کر سکتے ہیں۔ چنانچہ ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ انسان جب اچھے اور خوبصورت انداز میں کپڑا پہنا ہو تو اس کی خوبصورتی میں چار چاند لگ جاتا ہے، اس کپڑے کی بنیاد پہ نہایت تو خوبصورت دکھنے لگتا ہے۔ اللہ نے یہی مقصد اس آیت کے اندر بیان کیا ہے کہ کپڑے پہننے کے دو مقصد جو اس آیت میں بیان کیے گئے ہیں، ایک مقصد کہ اپنے قابل شرم حصے کو چھپائیں، اور ایک مقصد یہ ہے کہ زینت کے طور پہ ہم اس کپڑے کو پہنیں۔ تیسرا اور چوتھا مقصد بھی اللہ نے اور جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے۔ محترم ناظرین، انشاءاللہ اگلی نشست میں تیسری اور چوتھی بات کی وضاحت آپ کے سامنے رکھوں گا۔ وقت اس بات کی اجازت نہیں دے رہا ہے کہ میں اپنی بات کو مزید آگے رکھوں، تب تک کے لیے رخصت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔